बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पाकिस्तान सूख के यूट्यूब चैनल टॉक विद खान की इस 8वीं एपिसोड में मैं आप तमाम देखने वालों को पाकिस्तान सूख की इंतज़ामिया की तरफ से खुशामदीद कहता हूँ। हमारी जो आज की एपिसोड है वो इस लिहाज से बहुत ज़्यादा अहमियत की हामिल है क्योंकि पिछले तकरीबन 6 महीने से ख़ास तौर पे बिज़नेस सेक्टर के मुख्तलिफ़ हज़रात इन लोगों ने मुझसे ये सवाल किया कि क्या कोई ऐसी पॉसिबिलिटी या कोई ऐसा तरीका है जिसमें वो तमाम हज़रात जो कतर में हैं या पाकिस्तान में हैं या दुनिया के किसी भी हिस्से में, क्या वो अपना कोई बिज़नेस का रोल इस पाकिस्तान के प्लेटफॉर्म पे प्ले कर सकते हैं या नहीं। इस वीडियो में मैं आपको साथ ही साथ ये भी बताऊंगा कि जो मेरी लास्ट 2 वीडियोस थी जिसमें हमने अनाउंस किया था कि इंशाअल्लाह पाकिस्तान सूख जल्द ही अपनी यहाँ पर मार्केट की तरफ और नंबर ऑफ़ रिटेल आउटलेट्स की तरफ जा रहे हैं, तो उन रिटेल आउटलेट्स में और उन हाइपर मार्केट्स में वो तमाम हज़रात जो चाहते हैं कि अपना बिज़नेस रोल प्ले करें पाकिस्तान सूख पे, वो कैसे कर पाएंगे। पाकिस्तान सूख ने जब बिज़नेस का आगाज़ किया था और आज माशाल्लाह से 1 साल के बाद हम जिस लेवल पे हैं, तो हमने रिवर्स स्ट्रैटेजी को फॉलो किया था जिसका थोड़ा सा जिक्र मैं यहाँ करना चाहूँगा। और हमारी कोशिश ये थी कि जब कभी भी हम फिज़िकली मार्केट में अपनी प्रेजेंस दें तो उस वक्त इंशाअल्लाह और अल्हम्दुलिल्लाह हमारी इतनी क्रेडिबिलिटी मार्केट में बन चुकी हो कि लोग पाकिस्तान सूख के नाम को जानते हों, इसके प्लेटफॉर्म को जानते हों, इसमें टॉप ऑफ द लाइन हमारे पास सप्लायर्स हों, इसमें वो प्रोडक्ट्स हों जो ना सिर्फ पाकिस्तान के लोग बाकी की जो दूसरी कम्युनिटीज़ हैं वो लेना चाहती हैं, डिजिटल प्लेटफॉर्म्स हों, मीडिया हाउस हों और वो तमाम चीज़ें हों जो बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती हैं जब आप किसी भी बिज़नेस को लॉन्च करते हैं। तो हमारे जो आज के इस एपिसोड में 3 बिज़नेस मॉडल्स हम आप लोगों को अनाउंस करने के लिए जा रहे हैं, जिसकी प्रोविज़न इंशाअल्लाह कल से हमारी टीम शुरू कर देगी। इन 3 बिज़नेस मॉडल्स में आप तमाम लोगों के जो बुनियादी सवालात हैं कि आप लोग अगर कारोबारी हज़रात हैं तो किस तरह से इन 3 जो हमारे बिज़नेस मॉडल्स हैं उनमें अपना हिस्सा डाल सकते हैं, साथ ही साथ जो है उसका टाइम फ्रेम कितना होगा, ROIs क्या होंगे, बिज़नेस की क्रेडिबिलिटी क्या है और कितनी जल्दी जो है ये बिज़नेस मार्केट में फ्लरिश कर सकता है अगर हम इसे लॉन्च करें। तो पाकिस्तान सूख जो है अनाउंस कर रहा है ये 3 बिज़नेस मॉडल्स। इन बिज़नेस मॉडल्स में से पहला जो बिज़नेस मॉडल है वो है फ्रेंचाइज़ का। हम समझते हैं कि पिछले 1 साल में जो अनथक हमारी मेहनत है, आप लोगों की सपोर्ट है, पाकिस्तान एम्बेसी ने हमें इनकरेज किया और दीगर कम्युनिटीज़ ने जिनका ताल्लुक़ पाकिस्तान से नहीं था, उनका जो फ़ीडबैक था पाकिस्तान की प्रोडक्ट्स के बारे में, तो हमने पिछले 6 महीने में अपने वर्कआउट को तकरीबन कंप्लीट करते हुए आज अपने आप को इस मुकाम पे पहुंचाया है कि हम आप लोगों को फ्रेंचाइज़ मॉडल ऑफ़र कर रहे हैं। फ्रेंचाइज़ मॉडल एक बहुत सिंपल सा मॉडल है। वो तमाम कारोबारी हज़रात जो अपने आप को वेल स्टैब्लिश समझते हैं, जो समझते हैं कि जिनकी कतर के अंदर बहुत ज़्यादा प्रेजेंस है और जो पाकिस्तान सूख की फ्रेंचाइज़ को हासिल करना चाहते हैं, तो हम ये फ्रेंचाइज़ आज से उन तमाम कारोबारी हज़रात को जो है वो ऑफ़र कर रहे हैं। आप चाहें तो रिटेल आउटलेट्स किसी भी तरह की बना सकते हैं, वो ग्रोसरी हो सकती है, वो बुचरी शॉप हो सकती है, वो फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स हो सकती है, वो पोल्ट्री शॉप हो सकती है, फ़ैशन और अपैरल्स हो सकती है और पाकिस्तान की टेक्सटाइल, कुछ भी हो सकता है। उसमें पाकिस्तान सूख बहुत आसानी से आपको 100% ओनरशिप देगा। आपके पास पाकिस्तान सूख की फ्रेंचाइज़ होगी। जहाँ जहाँ आप चाहें कतर में इन आउटलेट्स को खोलना चाहें एज अ पाकिस्तान सूख फ्रेंचाइज़, आपको एक कंप्लीट इंफ्रास्ट्रक्चर, मीडिया हाउस, डिजिटल प्लेटफॉर्म, बायर्स, सेलर्स और सबसे बढ़ के ये कि पिछले 1 साल में जो हमने कोशिश की थी, हमने कोशिश ये की थी कि पाकिस्तान के टॉप ऑफ द लाइन और कतर के जो टॉप ऑफ द लाइन हमारे डिस्ट्रीब्यूटर्स हैं या मैन्युफैक्चरर्स हैं या प्रोड्यूसर्स हैं, उन्हें हम ऑन बोर्ड लें। तो इस तरह से है ये कि अब आपके पास एक रेडीमेड बिज़नेस है, आपको सिर्फ ये करना है कि इस फ्रेंचाइज़ को हासिल करना है और इस फ्रेंचाइज़ को जब आप हासिल करेंगे तो इसके SOPs, इसकी ओनरशिप, इसकी स्टाफ ट्रेनिंग, सप्लाईज़, प्रोडक्ट्स, इंफ्रास्ट्रक्चर, लीगल और जितनी भी डॉक्यूमेंटेशन है वो सब पाकिस्तान सूख आपको करके देगा। एक तरह से एक ये रेडीमेड बिज़नेस है जिसे कोई भी आज से पाकिस्तान सूख की फ्रेंचाइज़ को हासिल कर सकता है। इस सेक्टर में हमने ख़ास तौर पे एम्फसाइज़ किया है उन लोगों को जो वेल इस्टेब्लिश कारोबारी हज़रात हैं
اور جو چاہتے ہیں کہ ایک پروفٹیبل بزنس میں اپنا ایک رول پلے کریں. دوسری اور بہت ہی امپورٹنٹ، یہ وہ بزنس ماڈل ہے جو ہم نے پلان کیا، جس کی ہم نے انالیسس کی اور جس کی ہم نے مارکیٹ کی ایک ٹیسٹنگ کی، یہ جاننے کے لیے کہ کیا ویل اسٹیبلش کاروباری حضرات ہی اپنا بزنس رول پاکستان سوق کے پلیٹ فارم پہ پلے کر سکتے ہیں. ہم سے بہت سارے لوگوں نے کانٹیکٹ کیا، وہ تمام لوگ جو اس وقت بزنس کے علاوہ مختلف ایکٹیویٹیز میں، کچھ اسٹوڈنٹس ہیں اس میں، کچھ امپلائیز ہیں اس میں، کچھ اپنے پرسنل بزنسز کرتے ہیں یہاں پہ، اور کچھ کوشش کر رہے ہیں جو اس وقت پاکستان میں ہیں، قطر میں نہیں ہیں یا نئے قطر کے اندر آئے اور اپنی جو ہے وہ ایک بزنس سیٹ اپ یا اپنا رول پلے کرنا چاہ رہے ہیں. پاکستان سوق کا جو دوسرا بزنس ماڈل ہے وہ ہے پارٹنرشپ کا. یہ پارٹنرشپ ہے کیا؟ ایک بہت ہی آسان سا ماڈل ہم نے جو ہے اناؤنس کیا ہے. اس ماڈل میں ہم نے انیشیلی 4 لوکیشنز کو طے کیا ہے. ہم الحمدللہ آپ کی دعاؤں سے الخور میں، ام سعید میں، واکرہ میں اور دوحہ میں اپنی ریٹیل آؤٹ لیٹس کی اناؤنسمنٹ کر رہے ہیں، اور ہماری کوشش ہے کہ ایک آؤٹ لیٹ اگلے 60 دنوں میں، یا جو ہمارا 2 ہفتے کا ٹائم ہے اس میں ہم 2 مہینے کا ٹائم ہے، اس میں ہم اسے لانچ کر دیں. بزنس ماڈل کیا ہے؟ پاکستان سوق جو ہے آپ کو 50% اونرشپ جو ہے وہ دے رہی ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر ایک آؤٹ لیٹ فرض کرتے ہیں گروسری شاپ ہم الخور میں کھولنا چاہ رہے ہیں، تو پاکستان سوق اپنی فرینچائز، پاکستان سوق اپنا نام، پاکستان سوق اپنے سپلائرز، پاکستان سوق اپنا پورا انفراسٹرکچر اس ریٹیل آؤٹ لیٹ میں آپ کے ساتھ بینگ پارٹنر کام کرے گی. آپ ایز اے بزنس کنٹریبیوٹر اس میں اپنا شیئر دے سکتے ہیں، اور اس میں ہے یہ کہ ہم آپ کو پروفٹ اور لاس کے بیسس پہ اس آؤٹ لیٹ میں اپنا پارٹنر بنائیں گے ایز پاکستان سوق. تو بہت سارے لوگوں نے مجھ سے کانٹیکٹ کیا جو الخور میں تھے، بہت سارے لوگوں نے مجھ سے کانٹیکٹ کیا جو ام سعید میں تھے. یہ وہ تمام حضرات ہیں جو یہاں پہ کافی عرصے سے ہیں اور چاہتے ہیں کہ کسی ایسے بزنس میں آئیں جس میں رسک فیکٹر کم ہو، کسی ایسے بزنس میں آئیں جس میں اگر ان کی کوئی کنٹریبیوشن ہے تو وہ سیف ہو اور ان کو ریٹرنز ملیں. اس بزنس ماڈل میں ہم 1 سال کے ٹائم فریم میں آپ کو ROIs دے رہے ہوں گے. اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر آپ اپنی کوئی کنٹریبیوشن کرتے ہیں کسی بھی آؤٹ لیٹ پہ، وہ قطر کی جو ہم نے 4 لوکیشنز آپ کو بتائی ہیں اس میں، تو آپ کی جو بھی بزنس کنٹریبیوشن ہوگی وہ آپ کو 1 سال کے بعد آپ کو دے دی جائے گی، اور ساتھ ہی ساتھ آپ 50% شیئر کے مالک ہوں گے اس آؤٹ لیٹ کے. ہماری کیلکولیشنز، ہماری فیزیبلٹی، ہماری مارکیٹ ریسرچ ہمیں یہ کہتی ہے کہ کیونکہ پچھلے 1 سال سے پاکستان سوق کا نام یہاں پر ہے، کیونکہ ہمارے انفراسٹرکچرز ہیں، ہمارے پاس ہماری اپنے ویب پورٹلز ہیں، موبائل ایپ انشاءاللہ ابھی 2 سے 3 دنوں میں آنے والی ہے، بائرز ہمارے ساتھ ہیں، سپلائرز ہمارے ساتھ ہیں، تو ایک طرح سے یہ ریڈی ٹو سٹارٹ بزنس ہے. اس بزنس میں آپ کو کچھ ایسا نہیں کرنا کہ آپ انیشیلی اپنا کوئی برانڈ بنا رہے ہیں، اس کے بعد آپ سپلائز ڈھونڈ رہے ہیں، اس کے بعد آپ کو امپورٹ اور ایکسپورٹ کے ایشوز ہیں. تو یہ تمام چیزیں اس بزنس ماڈل میں، جو کہ پارٹنرشپ کا بزنس ماڈل ہے، آپ کو یہ سہولت حاصل ہوگی کہ آپ اس میں جو 50% ہمارے شیئرز ہیں پارٹنرشپ کے، آپ چاہیں تو اس میں 1 شیئر لے سکتے ہیں، آپ چاہیں تو اس میں 10 شیئر لے سکتے ہیں، آپ چاہیں تو اس میں 25 شیئر لے سکتے ہیں، اور آپ چاہیں تو اس میں پورے 50% شیئر لے سکتے ہیں اس آؤٹ لیٹ کی جس میں آپ اپنی بزنس کنٹریبیوشن کریں گے. یہ بزنس ماڈل ہم نے کیوں بنایا ہے؟ یہ بزنس ماڈل ہم نے اس لیے بنایا ہے کہ ہم چاہتے ہیں کہ وہ لوگ جو سٹارٹرز ہیں، وہ لوگ جو بزنس میں نئے ہیں، وہ لوگ جو لیس رسک ٹیکرز ہیں، ان کو بھی بزنس اپرچونیٹیز ملیں پاکستان سوق پہ. کیونکہ ہمارا ایک ہی موٹیو رہا ہے شروع سے کہ پاکستان سوق جو پلیٹ فارم ہے اس میں سب کی کنٹریبیوشن ہونی چاہیے. جتنی زیادہ آپ کی کنٹریبیوشن ہوگی اتنی ہی زیادہ جو ہے پاکستان سوق جو ہے اس کی جو ہے امپرومنٹ ہوگی. تیسرا اور آخری جو ہمارا بزنس ماڈل ہے وہ ہے ایکسپینشن ان انفراسٹرکچر. پاکستان سوق اس وقت ایک ایسی سٹیج پہ ہے جس میں ہم اپنے بزنسز کو گرو کر رہے ہیں، ایکسپینشن کر رہے ہیں. بہت سارے کی پلیئرز پاکستان سے ہمیں کانٹیکٹ کر رہے ہیں جن کے نام ابھی میں ڈسکلوز نہیں کر سکتا، جو ہماری ڈسٹریبیوشن کو لے رہے ہیں، جو چاہتے ہیں کہ پاکستان کی پروڈکٹس جو ہیں وہ امیجیٹلی قطر میں آئیں اور پاکستان سوق کا جو پلیٹ فارم ہے وہ اسے انیشیٹ کرے. ٹیکسٹائل انڈسٹری، لیدر انڈسٹری، فوڈ انڈسٹری، مینوفیکچرنگ انڈسٹریز، ان تمام انڈسٹریز کے کی پلیئرز انشاءاللہ آپ کو عنقریب پاکستان سوق کے پلیٹ فارم پہ نظر آئیں گے. تو یہ جو ہمارا تیسرا ماڈل ہے،
اس تیسرے ماڈل میں ہم صرف یہ چاہتے ہیں ان لوگوں کو جن کے پاس ٹائم نہیں ہے اور جو صرف یہ چاہتے ہیں کہ ان کی جو انویسٹمنٹ ہے یا ان کی جو سیونگز ہیں وہ اس کو ایز اے بزنس کنٹریبیوشن اس ایکسپینشن پروگرام میں ڈالنا چاہتے ہیں۔ یہ صرف 1 سال کا پروگرام ہے اور 1 سال کے بعد بہت زیادہ منیمم رسک کے ساتھ آپ کی جو بھی انویسٹمنٹ ہے وہ آپ کو ریٹرن کر دی جائے گی، لیکن آپ ایک حصہ ہوں گے پاکستان سوق کی ایکسپینشن کا۔ ان تمام بزنس ماڈلز کا، ان تمام جو ہمارے پروسیسر ہیں ان کو صرف اور صرف بتانے کا مقصد یہ تھا کہ پاکستان سوق جو ہے اس وقت آل سیٹ ہے کہ ہم اپنی ایکسپینشن کریں، ریٹیل آؤٹلیٹس کو بنائیں، ہائپر مارکیٹس کو بنائیں۔ آئیے اور آپ سمجھتے ہیں کہ جس بھی لیول پہ آپ اس میں کنٹریبیوٹ کرنا چاہتے ہیں، آپ چاہیں تو 1 شیئر لے سکتے ہیں، آپ چاہیں تو 10 شیئر لے سکتے ہیں، آپ چاہیں تو 50% شیئر لے سکتے ہیں اس آؤٹلیٹ کے، اور ساتھ ہی ساتھ اگر آپ چاہیں تو آپ ایز اے سائلنٹ پارٹنر اپنی بزنس کنٹریبیوشن کر سکتے ہیں پاکستان کی اس تیسری انویسٹمنٹ کے ماڈل پہ۔ ہمیشہ ایک چیز یاد رکھیے گا کہ پاکستان سوق بہت تیزی سے آگے جا رہا ہے آپ لوگوں کی دعاؤں سے، اور یہ صرف اور صرف اسی لیے ممکن ہو چکا کیونکہ ہم تمام لوگ ایک ساتھ تھے۔ ہمیشہ یاد رکھیے گا، 1 ٹیم 1 گول 1 نیشن، پاکستان زندہ باد۔